बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह समद, अल्लाह बेनियाज है। अल्लाह की शान बेनियाजी, सिफात समदियत यानी अल्लाह पर भरोसे की मजहर है। जो शख्स अल्लाह को इस सिफत से पुकारता है वो उसका मजहर हो जाता है। लिहाजा जो शख्स अल्लाह के मुकर्रब बंदों में शामिल होना चाहता है वो इसे कसरत के साथ पढ़ा करे। आज हम आपको अल्लाह समद के पढ़ने की बरक़ात से आगाह करेंगे। अल्लाह समद के पढ़ने से अल्लाह पाक इंसान की कैसे मदद करते हैं, आज की इस वीडियो में आप ये जान सकेंगे। लेकिन वीडियो का आगाज़ करने से कबल मेरे दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल इस्लामिक टीचर को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले हमारा चैनल इस्लामिक टीचर ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल के आइकन को भी क्लिक कर दें ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन वक्तन फ़वक्तन मिलता रहे। मेरे अजीज़ भाइयों और मोहतरम बहनों, अल्लाह समद के विर्द से आम लोगों को भी बेशुमार फयूज़ व बरक़ात हासिल होते हैं। जो शख्स ये चाहे कि उसके कारोबार में खैर व बरकत और रिज़्क़ में वसअत हो तो वो रोज़ाना 1000 मरतबा अल्लाह समद पढ़े। इंशाअल्लाह दुनियावी दौलत हासिल होगी और कभी खाली जेब नहीं रहेगा। अगर कोई दुनिया के मकर व फरेब और धंधों में मुब्तला हो और उससे छुटकारा पाकर सुकून कल्ब चाहता हो तो उसे जुमेरात और जुम्मे की दरमियानी शब में सारी रात ही पढ़े। अजीब फरहत और सुकून महसूस करेगा इंशाअल्लाह। हर नमाज के बाद जो शख्स 33 मरतबा पढ़े वो अजर अजीम पाएगा। दुनिया उससे प्यार करने लगेगी। जो शख्स तहज्जुद के वक्त 500 मरतबा पढ़े वो दीन व दुनिया में सुख और राहत पाएगा। परेशानियां उससे दूर रहेंगी। और अगर कोई शख्स 1 करोड़ मरतबा पढ़ ले तो जो अल्लाह से मांगेगा वो ही पाएगा। अगर किसी बच्चे को सबक याद ना होता हो तो ये आयत 7 मरतबा पढ़कर पानी पर दम कर लें और 41 दिन तक ऐसे ही दम करके उसको पिलाते रहें। इंशाअल्लाह वो पढ़ाई की तरफ रागिब होगा और जल्द ही उसे सबक याद होना शुरू हो जाएगा। अल्लाह समद और अनमोल ख़जाने की करामात। एक बहन कहती हैं कि मैं खारियां शहर में लेडी हेल्थ वर्कर हूं। एक दफ़ा मैं खारियां के साथ वाक़े एक गांव में बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाने गई। एक खातून ने मुझे बातों बातों में अपनी ज़िंदगी का एक सच्चा वाक़या बताया जिसकी मैंने गांव में मौजूद कई ख़वातीन से तस्दीक भी की। उस औरत ने कहा कि बाजी, मेरा मियाँ बाहर के मुल्क में था। कंपनी ने मेरे मियाँ के 12 लाख रुपए देने थे कि अचानक उनके बीच झगड़ा हो गया। उन्होंने मेरे मियाँ को वापस पाकिस्तान भेज दिया। उस वक्त उनके पास तकरीबन 30,000 रुपए थे, जबकि पिछले 6 माह से उन्हें तनख्वाह भी नहीं मिली थी। घर आए तो मैंने पिछले 6 माह से कर्जा ले लेकर कागज काले किए हुए थे। जब मैंने पैसे मांगे तो नाराज होने लगे कि मेरे पास सिर्फ 30,000 रुपए हैं और कर्जा तुमने 60,000 रुपए लिया है, मैं कहाँ से दूंगा। झगड़ा इतना बढ़ गया कि बात अलहदगी तक पहुंच गई। किसी बुजुर्ग ने मुझे ये वजीफा दिया कि 1.25 किलो गंदम के हर दाने पर अल्लाह समद पढ़ें और फिर नहर में गिरा दें। आप यकीन जानिए कि सिर्फ एक दिन दाने फेंके, दूसरे दिन कंपनी वालों ने 12 लाख रुपए का चेक उन्हें भेज दिया। उम्मीद तो दूर की बात है, कभी सोचा भी नहीं था कि पैसे मिल जाएंगे। वो बहन कहती हैं कि चूंकि मैं लेडी हेल्थ वर्कर हूँ, घर घर का हर फर्द मुझ पर एतमाद करता है। एक दफ़ा वैक्सीनेटर टीके लगाने आया था। मैं घर में बच्चे को बुलाने गई कि उसकी माँ बच्चे को हिफाजती टीके लगवा ले। मालूम हुआ कि माँ तो घर में नहीं है। पूछने पर पता चला कि वो घर वालों से रूठ कर हमसाये के घर गई है। 5 दिन की बेटी थी और दूसरी 1.5 साल की। घर में सास और उसका बेटा बैठे हुए थे। मैं हमसाये के घर गई। सर्दी का मौसम था। वो औरत अपनी बच्चियों को लेकर लेटी हुई थी। जहां वो औरत गई थी, बताती चलूं कि उनका एक ही कमरा था, ना किचन था, ना बाथ, ना बरामदा। जब मैंने वजह पूछी तो कहने लगी कि बच्ची बीमार थी, मेरे पास पैसे नहीं थे। मैं किसी से पैसे उधार लेकर दवाई लाई तो खावंद आकर नाराज हुआ।
اور بات بڑھتے بڑھتے لڑائی جھگڑے تک پہنچ گئی۔ اب میں نے ادھر نہیں رہنا، اپنے میکے جاؤں گی۔ گھر والے کہنے لگے کہ ہم نے اس کو کہا تھا کہ ہم تمہیں تمہارے والدین کے گھر چھوڑ آتے ہیں، مگر اس نے انکار کر دیا۔ مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا پڑھوں اور یہ مان جائے۔ میں نے دل ہی دل میں درود شریف پڑھ کر خزانہ نمبر 2 پڑھ کر اس عورت پر پھونکنا شروع کر دیا۔ تقریباً 21 بار پڑھا ہوگا اور غیر محسوس طریقے سے 3 پھونکیں مار دیں۔ آپ یقین جانیے کہ پتہ نہیں مجھے کیوں اتنا یقین تھا کہ یہ مان جائے گی۔ میں نے اسے چلنے کو کہا، ایک بچی میں نے اٹھائی، ایک اس نے، اور اسی کے گھر چھوڑائی۔ اس کے خاوند اور ساس کو سمجھایا کہ ابھی کچھ نہ کہنا، کم از کم میری لاج رکھنا۔ بعد میں پتہ چلا کہ اس کے ہمسائے ناراض ہو گئے تھے کہ ہماری بات نہ مانی اور پرائی باجی کی بات مان لی۔ یہ خود میرا اپنا واقعہ ہے جو میاں بیوی میں انمول خزانے کی وجہ سے صلح ہوئی۔ اسی طرح ایک اور واقعہ میرے ایک ساتھی کا ہے۔ اس نے میرے ذریعے ایجنٹ کے پاس اپنے میاں کا کیس جمع کروایا تھا کہ وہ بیرون ملک جا سکے۔ مجھ سے تقریباً 20,000 روپے بھی دلوائے تھے۔ 6 ماہ گزر جانے کے بعد اس کا کام نہیں بنا۔ میں خود پریشان ہو گئی تھی کہ نہ کام بنا اور نہ پیسے واپس ملیں۔ کافی دن سوچ بچار کے بعد میں نے اسے اللہ صمد روزانہ 1000 بار پڑھنے کو کہا۔ میں خود بھی روزانہ 1000 بار اللہ صمد کا ذکر کر رہی تھی۔ یقین جانیے کہ 21 دن نہیں گزرے تھے کہ ایجنٹ میرے گھر آ کر پیسے واپس کر گیا اور اللہ پاک نے اپنے نام کی برکت سے مجھے رسوائی سے بچا لیا۔ بلڈ کینسر سے یقینی نجات ملی۔ قاری یونس صاحب میرے بھائی کے دوست اور لاہور صدر میں ایک مسجد میں خطیب اور امام ہیں۔ 1.5 سال قبل ان کے جوان سال بھائی کو بلڈ کینسر ہو گیا۔ مریض آخری سٹیج پر تھا۔ لاہور اور اسلام آباد کے تمام بڑے ہسپتالوں نے انہیں لا علاج قرار دیا تھا، مگر قاری صاحب نے ہمت نہیں ہاری۔ بڑے بڑے علماء کرام کی خدمت میں اپنے بھائی کو لے کر جاتے، دعا کرواتے اور دم کراتے۔ نیک اللہ والوں کی دعاؤں سے مختلف دیسی علاج کرواتے ہوئے کچھ افاقہ ہوا، پھر ڈاکٹر سے رجوع کیا۔ ڈاکٹرز نے 20 لاکھ آپریشن کا مانگا۔ قاری صاحب انتہائی درویش صفت اور سفید پوش انسان تھے۔ اتنا پیسہ ان کے بس سے باہر تھا، مگر ہر لمحہ انہوں نے اللہ ہی سے مانگا، بالکل بھکاری بن کر۔ اللہ تعالیٰ نے غیب سے ان کی مدد کی اور پھر کامیاب آپریشن اور کامیاب علاج کے بعد آج الحمدللہ وہ صحت مند ہیں، اور یہ ساری کرامات اللہ صمد وظیفے کی ہیں۔ انہوں نے 1.25 کروڑ دفعہ یہ وظیفہ پڑھا۔ وہ بہن کہتی ہیں کہ میں اس واقعے کی چشمدید گواہ ہوں۔ اللہ صمد کے کمالات۔ میرے دوست شیرازی بشارت نے انہیں یہ وظیفہ بیٹے کے لیے دیا اور اللہ تعالیٰ نے انہیں بیٹے کی نعمت سے نوازا۔ 14 سال میں میرے سامنے انہوں نے جس عورت کو بھی یہ وظیفہ پڑھنے کے لیے دیا، اللہ نے سب کو بیٹوں سے نوازا۔ یہ اللہ صمد کا عمل ہے۔ حمل کے دن اوپر ہوں، پریگننسی ٹیسٹ کروانے کے آدھے گھنٹے کے بعد بھی پڑھائی شروع کروا دیں۔ 5 خواتین مقررہ ٹائم میں 3 دن تک روزانہ 1000 مرتبہ پڑھیں۔ جو خواتین پہلے دن پڑھیں گی وہ متواتر پابندی سے 3 دن پڑھیں گی۔ اللہ صمد سے عزت بچ گئی۔ میرے والد کے چچا زاد بھائی پر بینک غبن کیس بن گیا۔ ان کے بچنے کی کوئی صورت ہی نظر نہیں آ رہی تھی۔ بینک مینیجر جو اس واقعے میں ملوث تھا وہ بھاگ گیا۔ انتہائی پریشان کن حالات تھے۔ گھر کے بڑوں اور بچوں نے نہایت توجہ اور فکر سے اللہ صمد ہزاروں کی تعداد میں پڑھا اور اللہ تعالیٰ نے عزت کے ساتھ بغیر رسوائی کے اس کیس سے اسے نجات دلا دی۔ اللہ صمد سے ویزا لگ گیا۔ میرے چھوٹے چچا جنہوں نے انگلینڈ میں ہی شادی کی اور ایک بیٹے کے باپ بنے تو ان کا ویزا ایکسپائر ہو گیا۔ گورنمنٹ نے پاکستان واپس بھیج دیا۔ ان کی اہلیہ نے اپیل کی مگر نامنظور ہو گئی۔ میرا آنکھوں دیکھا حال ہے کہ انہوں نے اللہ کا در کا بھکاری بن کر صبح دوپہر شام بس ایک ہی دن میں اللہ صمد پڑھا اور ان کا ویزا لگ گیا۔ انگلینڈ میں اب بھی انہیں کوئی مشکل نوکری کی طرف سے یا بچوں کے مسائل ہوں تو فوراً اللہ صمد کا اہتمام کرتے اور کرواتے ہیں اور تمام مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ میرے دوستو، اللہ پاک کے اس نام کی کیسی کیسی برکات ہیں۔ اللہ پاک آپ کو
اور ہر مسلمان کو دل سے اس کا پڑھنا نصیب کرے اور ہماری پریشانیوں کو اور آزمائشوں کو اللہ پاک ختم کرے، آمین ثم آمین۔ دوستو، آخر میں ہم آپ کے بہت مشکور ہیں کہ آپ نے اپنے قیمتی ترین وقت میں سے وقت نکال کر ہماری اس ویڈیو کو دیکھا۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کا سب سے بہترین اظہار یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی لگے بیل کے آئیکن پر بھی کلک کر دیں تاکہ ہماری ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ اسلام کو دنیا کے کونے کونے تک پھیلانے میں آپ ہمارا ضرور ساتھ دیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔ آپ دوستوں کا بے حد شکریہ۔ انشاءاللہ پھر نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔